तहरीक को हमने सपोर्ट किया। उसके बाद 9/11 हो गया तो फिर उसी मुल्ला उमर को हमने सज़ा दी। ज़ाहिर है अमेरिका के कहने पे दी, ज़ाहिर है यूरोप के दबाव में दी। और उसके बाद हमने अमेरिकियों को अड्डे दिए, फ़ज़ाएँ दी, उन्होंने अफ़गानिस्तान में उन पर बमबारियाँ की। और दूसरी तरफ हमने ये भी सोचा कि तालिबान वाहिद एक फ़ोर्स हैं अफ़गानिस्तान की कि जो प्रो पाकिस्तानियन है, ये प्रो इंडियन नहीं है, प्रो पाकिस्तानी है। अब इस किस्म की सूरत हाल में यकीनन पाकिस्तान के लिए परेशानियां हैं और उन परेशानियों की नौइयत ये है कि वहाँ से नौजवान आते हैं टीटीपी की सूरत में या अफ़गान नौजवान और पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ करते हैं। यकीनन ये एक बड़ी शिकायत है पाकिस्तान की, और सिर्फ पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट की नहीं, फ़ौज की नहीं, अवाम की भी शिकायत है। लेकिन ताकत के ज़रिए, रोब दबदबे के हवाले से हम ये सोचें कि मसला हल हो जाएगा, तो हमें एक चीज़ वाज़ेह कर देनी चाहिए कि जहाँ हम अपनी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी को किसी कीमत पर कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे, हमें अफ़गानिस्तान की ख़ुद मुख्तारी और आज़ादी को भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए और नई ख्वाहिश रखनी चाहिए कि हम अपनी बालादस्ती उन पर कायम रखें। एक बराबरी की बुनियाद पर बिरादर इस्लामी ममालिक बेहतर ताल्लुकात की बुनियाद रखें। और अगर वहाँ पर कोई एक फ़ोर्स है जो प्रो पाकिस्तानियन है, उनको हमने ज़रूर इन हिंदुस्तान की गोद में फेंकना है। हम अगर शिकायत करते हैं कि वज़ीर ख़ारिजा जो है अफ़गानिस्तान का इंडिया क्यों गया, तो उसको तो पाकिस्तान आना था, पाकिस्तान आने का शेड्यूल आ चुका था, क्यों मनसूख हुआ? वहाँ के वज़ीर दाखिला का पाकिस्तान आने का शेड्यूल आ चुका था, फिर क्यों मनसूख हुआ? अगर वज़ीर दाखिला अफ़गानिस्तान, वज़ीर ख़ारिजा अफ़गानिस्तान दोनों पाकिस्तान आ रहे हैं और थोड़े थोड़े फासले के साथ आ रहे हैं, पूरे शेड्यूल तय हो चुका है, जब आप उनके दौरे कैंसिल करेंगे और मनसूख करेंगे तो उनकी तो मुल्क है, कहीं तो जाना होगा, किसी से बात तो करनी होगी। तो ये सारी वो चीज़ें हैं कि जिस पर हमें बड़ी संजीदगी के साथ ज़िम्मेदाराना स्टेट की बुनियाद पर और गहरे सियासत के साथ हमें उन पर गौर करना होगा ताकि हम किसी बड़ी मुश्किल की तरफ ना जाएं। मौलाना साहब, मेरा ये सवाल है कि जो ट्रंप ने फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान मुआहदा करवाया है, उसको आप कैसी नज़र से देखते हैं? मेरे ख्याल में एक बार फिर उन्होंने फ़लस्तीनियों के हाथ बांधने और इसराइल के हाथ खोलने की कोशिश की है। वो अब भी बमबारियाँ कर रहे हैं, अब भी फ़लस्तीनी शहीद हो रहे हैं, सीज़ फायर के बावजूद हो रहे हैं। तो फ़लस्तीनियों को तो सीज़ कर दिया गया और इसराइल को फायर के लिए छोड़ दिया। तो इस तरह तो सीज़ फायर नहीं होता जी। तो इस सारी सूरत हाल में हमारे हुक्मरानों ने सिवाय इसके कि हम बहुत जल्दी करें ट्रंप की खुशामद करने में और 1.5-2 लाख लोगों फ़लस्तीनियों की शहादतों से जो उनकी उंगलियां सुर्ख हैं और उनसे उनके खून टपक रहा है, उनके लिए अमन नोबल इनाम की बात करना मुझे समझ में नहीं आ रही कि हम किस चीज़ की सियासत कर रहे हैं। और जहाँ तक इंडिया का ताल्लुक़ है तो देखिए, पहली मर्तबा अमेरिका की दाखिली सियासत वो बाहर की दुनिया पे इम्प्लीमेंट हो रही है कि बाइडन इंडिया के करीब था तो ट्रंप इंडिया के दूर हो गया, बाइडन पाकिस्तान से दूर था तो ट्रंप पाकिस्तान के करीब आ गया। तो इस तरीके से जहाँ उनकी खारजा पॉलिसी जो है उसमें कोई फ़र्क नहीं आया करता था, पहली मर्तबा उसमें कुछ चेंजेस नज़र आ रहे थे। लेकिन अगर हम इतनी सी बात पे ऐसे फैसले करें कि जिससे चीन जैसा दोस्त हमसे एतमाद खो बैठे, तो ये बहुत बड़ी कीमत है जो हम अदा कर रहे हैं। हम इस मसले के लिए इतनी बड़ी कीमत हमें अदा नहीं करनी चाहिए। हमें चीन के साथ अपने ताल्लुकात को, बाहमी ताउन को, पाकिस्तान में अगर वो सरमायाकारी करना चाहता है तो उसकी सरमायाकारी को तसल्सल देना चाहिए और उसमें किसी किस्म की रुकावट नहीं होनी चाहिए।
اگر ہمیں عمران خان سے شکایت تھی کہ انہوں نے سپیک روک دیا ہے تو انہوں نے بھی تو آگے ایک اینٹ نہیں رکھی آگے اور ایک قدم آگے نہیں بڑھے ہیں. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ اگر خطے میں ہم تنہا ہو جائیں, چین کا اعتماد بھی نہ رہے, ایران کے ساتھ بھی تعلقات میں ہم صد مہری ہو, اور پھر یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے ایران پر الزام لگایا ہے اور بار بار لگایا ہے کہ علیحدگی پسند جو ہے وہ ایران میں رہ رہے ہیں, وہاں ان کی تربیتیں ہو رہی ہیں, وہاں ان کے کیمپس ہو رہے ہیں. تو پھر ایران اور افغانستان کے دونوں کے ساتھ رویے میں فرق کیوں ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ کوئی بیرونی دباؤ کے تحت ہم ایسا کچھ کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ تحفظات ہیں ہماری, اور اس حوالے سے ہم کوئی جذباتی بات نہیں کر رہے. ہم ملک کے ساتھ کھڑے ہیں, ہر قدم ملک کے مفاد میں اٹھائیں گے. اگر میں نے جنرل مشرف کے اس نعرے پر, جب اس نے کہا تھا سب سے پہلے پاکستان, اور میں نے اس نعرے کو بھی غلط کہا تھا اور میں نے اس پالیسی کو بھی پاکستان کے مفاد کے خلاف سمجھا تھا, تو میں آج بھی بڑی جرت کے ساتھ کہہ سکوں گا کہ یہ پالیسیاں پاکستان کے مفاد میں نہیں ہیں. KPK میں جو KPK کی صورتحال بڑی تیزی سے خراب ہو رہی ہے, اس کو سدھارنے کے لیے ابھی حالیہ دنوں میں جو جرگہ ہوا ہے اس کے جو فیصلے ہیں آپ اس کی حمایت کرتے ہیں؟ جرگے تو ہر وقت روزانہ ہوتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں, دوسری پارٹیاں بھی کرتی ہیں, حکومت بھی بلاتی ہے. کل بھی میرے پاس ایک وفد آیا تھا PTI کا کہ ہم ایک قومی جرگہ بلا رہے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے بلائیں. تو جرگے تو ہوتے رہتے ہیں وہاں پر. بات یہ ہے کہ عام آدمی اس وقت گھر سے باہر نہیں جا سکتا, گلی میں نہیں جا سکتا, گاؤں سے باہر نہیں جا سکتا. تو اس ساری صورتحال کو کنٹرول کرنا یہ ایک بڑا چیلنج ہے اس وقت وہاں پر, اور خاص طور پر جو وہاں پر عسکریت پسندی ہے وہ بہت پھیل گئی ہے. تو بجائے اس کے کہ ہم افغانستان کے اندر جا کر کارروائیاں کریں, اپنے گھر میں ہم نے کیا کیا ہے, اپنے گھر میں تو کم از کم جو چیز ہے اس کو تو کنٹرول کریں. طاقت استعمال کر لی ہے تو وہاں استعمال کریں جو مجھے نقصان دے رہا ہے جی, تو درون درج کر دی کہ بیرون خانہ آئی, وہی والی بات ہو جاتی ہے. حضرت نومبر میں جو ہے تحریک انصاف مارچ کرنے جا رہی ہے, اگر آپ کو دعوت دیتے ہیں تو آپ ان کا ساتھ دیں گے تحریک انصاف؟ نہیں, ہماری ان کے ایونٹس اپنے ہیں, ہمارے ایونٹس اپنے ہیں. حضرت آزاد کا کشمیر کے جو الیکشن ہے اس میں آپ محمود اشرف کو سپورٹ کر رہے ہیں, PTI بھی انہیں کو سپورٹ کر رہی ہے, کیا انہوں نے خانہ مقامت تو نہیں؟ کہاں پہ؟ جو کچھ اپنا آزاد کشمیر کے الیکشن میں. آزاد کشمیر الیکشن میں محمود خانہ جزیر کہاں سے آ گیا؟ اللہ کے بندے, وہ تو قومی اسمبلی میں جی پنجاب کی جانب سے خطبہ کے لیے 25,000 وظیفے کا اعلان کیا جائے. 10,000 ہم نے اس کو مسترد کر دیا ہے, 25 کو بھی مسترد کر دیا, 25 لاکھ کو بھی مسترد کریں گے. علماء کرام کو خریدنا, ان کے ضمیر کو خریدنا, یہ ہمیشہ حکمرانوں کا وتیرہ رہا ہے. ہم نے عمران خان کے زمانے میں خیبر پختونخوا میں اس قسم کے آفر کو ٹھکرایا تھا, ہم آج بھی اس آفر کو ٹھکرا رہے ہیں. ہر 2-3 سال بعد ایکسٹینشن کے معاملے چل پڑتے ہیں. اب پھر بات ہو رہی ہے 24 نومبر کو پوری ہو رہی ہے, تو آپ اس حق میں ہیں کہ حضرت جب باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن ہوئی تھی تو میں نے اس وقت بھی ان کو انتظامی مسئلہ کہا تھا, اور حالانکہ بعد میں اس پر قانون سازی کی گئی. قانون سازی کی ضرورت نہیں تھی لیکن کر لی گئی, اور آج بھی یہ انتظامی معاملہ ہے. مجھے نہیں معلوم کہ وہاں کیا سوچا جا رہا ہے. اور ہمارے آرمی چیف آپ نہیں بنیں گے جی, کوئی فوجی ہوگا. پابندی لگائے گی, آپ کا کیا موقف ہے کہ وہ پابندی درست ہے؟ دیکھیے, پابندیاں لگانا کبھی پاکستان کی تاریخ میں مسئلے کا حل ثابت نہیں ہوا. 20 پارٹیوں کے اوپر موقع بہ موقع پابندیاں لگتی آ رہی ہیں, پھر اٹھ جاتی ہے, پھر نئے ناموں سے کام شروع ہو جاتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جھگڑا کہاں پر ہے, تنازع کہاں ہے, تاکہ اس کو ایڈریس کیا جائے اور اس کو حل کیا جائے. بہت شکریہ جی. حکومت جو ہے وہ 27ویں ترمیم جو ہے وہ لانے کی تیاری کر رہی ہے. اگر حکومت ترمیم لے کے آتی ہے تو کیا آپ حمایت کریں گے؟ مجھے تو کچھ پتہ نہیں ہے کہ 27ویں ترمیم کیا ہوگی, اس کا ڈرافٹ کیا ہوگا, وہ کیا چاہتے ہوں گے. جب تک یہ ساری چیزیں واضح نہ ہوں ہم کیوں رہتے ہیں. بہت شکریہ.